بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہو سب دوست؟ ٹھیک ٹھاک امید کرتا ہوں سب دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے اللہ پاک کے رحم و کرم اور فضل کے ساتھ۔ پیارے دوستو، آج الحمدللہ سے منگل کا دن ہے۔ آج آپ دوستوں کے لیے بہت ہی خوبصورت اور پیاری ویڈیو ہونے والی ہے۔ آج آپ کو ہم نے اپنے فارم کے جانور دکھانے ہیں۔ کل میں نے آپ کو محمد پور بکرا منڈی کا وزٹ کروایا تھا، تو آپ لوگوں نے مجھے کافی زیادہ سپورٹ کی ہے، تو آج میں آپ دوستوں کو چھوٹی سی لاٹ دکھانے والا ہوں الحمدللہ سے۔ ویسے تو یہ ہم جب بھی اپنی ویڈیو بناتے ہیں تو ہماری گڑیا انم ہمارے ساتھ ہوتی ہے، لیکن آج بھی ہم لوگ اپنی پیاری بیٹی کی طرف سے آپ دوستوں کو اسپیشل آفر دینے والے ہیں۔ چھوٹی سی لاٹ ہے، ایک بکرا ہے اور الحمدللہ سے 7 بکری ہیں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے میرے یوٹیوب چینل شاہدیب گوٹ فارم کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ یہ میرے فرنٹ کیمرے میں آپ جانور دیکھ رہے ہیں۔ فرنٹ کیمرے میں آنے کا مقصد یہ ہوتا ہے تاکہ آپ لوگ ہمیں دیکھیں ویڈیو میں اور ہم سے ویڈیو کال میں بات کر سکیں، کیونکہ آج کل آن لائن فراڈ کرتے ہیں جو لوگ، ان کے لیے ہے۔ تو میرے پیارے بھائی، اپنی ویڈیو بنانے کا وجہ یہی ہوتی ہے کہ آپ لوگ ہم سے ویڈیو کال میں بات کر لیا کریں، اور اگر آپ لوگ ہمارے اکاؤنٹ میں پیسے بھیجیں گے تو ہمارے اپنے نام پہ پیسے بھیجیں۔ میرا میزان کا اکاؤنٹ بھی ہے، یو بی ایل کا بھی ہے اور بینک الفلاح کا بھی ہے، اور ایزی پیسہ جائید کیش بھی آپ کو اپنے اکاؤنٹ کا دیں گے۔ ابھی آپ کو بائک کیمرے سے جانور دکھاتے ہیں۔ دوستو آپ جانور چیک کر لیں، بالکل ہی خوبصورت اور اوٹ کلاس چیزیں، 3 اس کے اندر کلر والی ہیں تقریباً، باقی جو ہے نا راجن پوری کے اندر ہے۔ بہت ہی خوبصورت اور اوٹ کلاس چیزیں میرے پیارے بھائی۔ ایک ایک جانور میں نے دانہ چن چن کے آپ دوستوں کے لیے نکالا۔ ان کے فیس دیکھیں، یہ دیکھیں شیرا پرنٹ راجن پوری اور ماشاء اللہ سے ابلک پرنٹ کے اندر، یہ دیکھیں یہ چیزیں میرے پیارے بھائی۔ آپ دوستوں کو اس طرح کی چیزیں کوئی بھی نہیں دکھائے گا جس طرح سے شاہزیب آپ کو دکھائے گا۔ یہ آپ لوگ چیک کر لیں میرے پیارے بھائی، ان کی جو عمر ہے نا میرے پیارے بھائی، اس کے اندر تقریباً 2 جو ہے نا 2 دانت ہیں، باقی جو ہے نا کھیری ہیں۔ ایک ایک کر کے آپ کو لازمی دکھائی جائیں گے۔ انشاءاللہ سے آپ نے ہماری ویڈیو مکمل دیکھنی ہے، لائک اور شیئر بھی کرنا ہے، اور جو اس کے اندر کراش شدہ پٹھے بھی ہیں لیکن ہم آپ کو پھر بھی خالی کا ریٹ دیں گے۔ تو میرے پیارے بھائی، ویڈیو ہماری مکمل دیکھنی ہے، انشاءاللہ سے آپ کو مزہ آئے گا۔ ایک ایک کر کے بھی دکھاتا ہوں، یہ ان کے حوانے بھی آپ کو دکھا دوں۔ یہ دیکھ لیں میرے پیارے بھائی، ہمارے یہاں جو کراس ہو چکی ہیں لیکن ہم آپ کو پھر بھی خالی کر کے ریٹ دیں گے، اور ان کے تھن وغیرہ بھی آپ لوگ چیک کر لیں۔ یہ 3 پہ آ چکی ہے، اور یہ ماشاء اللہ سے آ رہی ہے نمبر 4 پہ، اور یہ دیکھیں یہ 5 پہ، اور یہ بکرا ہے، اور یہ 6 نمبر پہ آ رہی ہے میرے پیارے دوستو، اور یہ الحمدللہ سے آ رہی ہے نمبر 7 پہ۔ یہ میرے پیارے بھائی، ان کو چارہ شارہ بھی کھلا کے دکھا رہے ہیں، دوبارہ بھی ان کے آگے چہرے وغیرہ آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ بالکل یہ خوبصورت ہیں، ان کے اندر 2 دوندی ہیں، باقی تقریباً 10 ماہ کی پیٹے ہیں۔ بالکل یہ خوبصورت اور اوٹ کلاس چیزیں، ایک ایک کر کے بھی آپ کو لازمی دکھائی جائیں گی۔ ویڈیو ہماری مکمل دیکھنی ہے، لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا تاکہ ہم آپ کے لیے مزید اچھی اچھی اور نیو ویڈیو لے کر آتے رہیں۔ یہ دیکھیں میرے پیارے بھائی، اس طرح کے دانے آپ کو کوئی بھی نہیں دکھائے گا، یہ آپ لوگوں کو جس طرح سے ہم دکھاتے ہیں۔ ویڈیو بنانے کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے، آپ لوگ ایک ایک کر کے چیزیں دیکھیں اور کوالٹی کو پرکھیں میرے پیارے بھائی، تاکہ کس طرح کی کوالٹی کا جانور آپ کو کون سا بندہ آپ کو دکھاتا ہے میرے پیارے بھائی۔ کارگو کی سروس ہماری پورے پاکستان میں اویلیبل ہے۔ پہلے تو کوشش کریں آپ لوگ خود ہی آئیں ہمارے فارم پر وزٹ کریں، ٹھیک ہے میرے پیارے دوستو۔ ابھی میں آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں، پھر ان کی پرائس وغیرہ بھی بتا دیں گے، اور پھر ویڈیو کے اینڈ میں چلا پھرا کے بھی دکھاؤں گا آپ کو۔ یہ میرے پیارے دوستو نمبر 1 پہ پٹھا رہی ہے، ماشاء اللہ سے اس کی کوالٹی دیکھیں اور خوبصورتی آپ دوستوں کے سامنے۔ طوطا شیف اوریجنل چیز ہے، یہ ابھی کھیری ہے، یہ 2 دانت نہیں ہوئی میرے پیارے بھائی۔ یہ نمبر 1 پہ آ رہی، ابھی آپ کو 2 نمبر والی دکھاتا ہوں۔ ویڈیو پوری دیکھنے، انشاءاللہ سے آپ کو چلا پھرا کے بھی دکھاؤں گا، اور لائک اور شیئر بھی کرنا میرے پیارے دوستو۔ آپ دوستوں نے یہ نمبر 1 پہ آ رہی، ابھی آپ کو 2 نمبر والی دکھاتا ہوں، منجھا احمد۔ اور میرے پیارے دوستو یہ ماشاءاللہ سے آ رہی ہے نمبر 2 پہ پٹھا رہی، اس کی بھی کوالٹی دیکھیں اور خوبصورتی دیکھیں۔ وزنی جانور ماشاءاللہ سے بالکل ہی خوبصورت، بڑے کانوں میں لینتھ اور ہائٹ آپ دوستوں کے سامنے ہے۔ یہ 2 نمبر پہ آ رہی ہے دوستو الحمدللہ سے، اس کی بھی کوالٹی دیکھیں اور خوبصورتی دیکھیں۔ بکری رکھنا میرے پیارے دوستو سنت ہے، آپ لوگ بھی بکری رکھیں گھر میں الحمدللہ سے، اور یہ ہے کہ کاروبار کی نیت سے نہیں، ثواب کی نیت سے رکھیں گے میرے پیارے بھائی، تو ہی آپ دوستوں کو فائدہ ہوگا۔ یہ 2 نمبر پہ آ رہی ہے، ابھی آپ کو 3 نمبر والی دکھا دیتا ہوں میرے پیارے دوستو، یہ آپ لوگ چیک کر لیں۔ بالکل ہی خوبصورت اور اوٹ کلاس چیز ہے میرے بھائی، دیکھ رہے ہیں میرے پیارے دوستو، یہ بھی ابھی دانتوں میں کھیری ہے، اور یہ تقریباً 10 ماہ کی پٹ ہے۔ بالکل ہی خوبصورت اور روڈ کا لاسٹ ہے، یہ 2 نمبر پہ آ رہی ہے، ابھی آپ کو 3 نمبر والی دکھاتا ہوں۔ یہ میرے پیارے دوستو آ رہی ہے ماشاء اللہ سے نمبر 3 پہ پٹ آ رہی ہے، اس کی بھی کوالٹی دیکھیں اور خوبصورتی آپ لوگوں کے سامنے۔ طوطا ناک میں، اور مزے کی بات اس کی جو آنکھیں ہیں نا، بلی آنکھیں شرابی نہیں ہوتی جیسے باقی کی سفید ہوتی ہیں، ماشاءاللہ سے قدرت کی راز دیکھیں، اس کی جو آنکھیں ہیں نا یہ شرابی آنکھوں میں، بالکل ہی خوبصورت اور اوٹ کلاس چیز ہے۔ یہ میرے پیارے بھائی آ رہی ہے نمبر 3 پہ، ابھی آپ کو 4 نمبر والے دوستو دکھا دیتا ہوں، منانے میں ساتھ۔ اور دوستو الحمدللہ سے یہ آ رہی ہے ماشاءاللہ سے نمبر 4 پہ، اس کی بھی کوالٹی دیکھیں اور خوبصورتی دیکھیں۔ پیور ابلک پرنٹ کے اندر ماشاءاللہ سے فیس دیکھیں، گلابی فیس میں اوریجنل چیزیں، اور مزے کی بات ہے یہ ابھی بھی کھیری ہے ماشاءاللہ سے، ابھی مزید اس نے 2 دانت ہونا ہے، اور قد اور ہائٹ ابھی مزید اس نے نکالنا ہے۔ ایک ایک کر کے دکھانے کا مقصد یہ ہوتا ہے تاکہ آپ لوگ ویڈیو میں دیکھیں اور آپ کو پتہ چلے کہ الحمدللہ سے ہم نے آپ کو کارگو میں مال کس طرح کا دیا تھا، اور آپ نے ہماری ویڈیو میں کیسا دیکھا تھا۔ جیسے لوگ ویڈیو بناتے ہیں نا ایسے ہی 50 کی 40 کی لاٹ دکھا دی، اس میں نہ تو جانور سمجھ آتا ہے نہ ہی کسی چیز کی کوالٹی کا پتہ چلتا ہے۔ یہ 4 نمبر پہ آ رہی، ابھی آپ کو 5 نمبر والی دکھاتا ہوں میرے پیارے بھائی۔
और दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से प्योर शेरा प्रिंट की पट आ रही है, माशाल्लाह से राजनपुरी फेस है इसका, और जो बाकी जो इसके पीछे माशाल्लाह से प्रिंट है ना वो शेरा प्रिंट के अंदर है। ये दांतों में दो दांत है मेरे प्यारे दोस्तों। इसकी क्वालिटी देखें और खूबसूरती आप दोस्तों के सामने। ये जो आ रही है ना माशाल्लाह से नंबर 5 पे आ रही है ना अहमद, ये नंबर 5 पे दोस्तों आ रही है। 8 जनवरी की लाट है, रमज़ानुल मुबारक की स्पेशल ऑफ़र होगी, और मेरी प्यारी बेटी अनम की तरफ से आप दोस्तों के लिए ऑफ़र होगी। अनम आज है नहीं तो उसने कहा था कि बाबा मैंने वीडियो बनवानी है, लेकिन वो भाई मेरे अब्बू के साथ नमाज़ पर चली गई थी। तो ये दोस्तों माशाल्लाह से आ रही है नंबर 5 पे। अभी मैं आपको 6 नंबर वाली दिखा देता हूँ मेरे भाई। और दोस्तों माशाल्लाह से ये पैड भी दो दांत है, और माशाल्लाह से इसकी भी क्वालिटी देखें और ख़ूबसूरती आपके सामने है। ये भी अबलग प्रिंट के अंदर पट आ रही है, बहुत ही खूबसूरत और उठ कलास चीज़ें। असल में ये आप लोग आपको समझ आ रही होगी कि कैसे खड़ी है, इनकी टांगे नीचे से बांध के हम लोग ठहराते ना, ताकि आपको जानवर सही माने में समझ आए। ये मेरे प्यारे भाई आ रही है नंबर 6 पे पट आ रही है। अभी आपको 7 नंबर और 8 नंबर वाला जानवर दिखा के फिर पूरी वीडियो के साथ दिखाते हैं मेरे भाई। और मेरे प्यारे दोस्तों ये आ रही माशाल्लाह से नंबर 6 नंबर पे पट आ रही। इसकी भी क्वालिटी देखें और खूबसूरती आपके सामने, बहुत ही ज़बरदस्त और अबलग प्रिंट के अंदर पट है, माशाल्लाह लाजमी पड़िएगा। और इनका जो अंदर पट है माशाल्लाह लाजमी पड़िएगा। और इनका जो रेट है मेरे प्यारे भाई बिल्कुल ही मुनासिब रेट है। ये आपको फाइनल मिलेंगी 28,000 के हिसाब से मेरे प्यारे भाई। जो भाई पहले रब्ता करेगा, दूसरी साइड दिखाओ मैं इसकी, ये आपको मिल जाएंगी मेरे प्यारे भाई। कार्गो की सर्विस भी अल्हम्दुलिल्लाह से पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है। अभी आपको 7 नंबर और 8 नंबर वाली दिखाते हैं। और दोस्तों ये माशाल्लाह से बकरा आ रहा है बिल्कुल ही गुलाबी में, गुलाबी फेस के अंदर, ज़बरदस्त चीज़ डबल हड्डी के अंदर। और मज़े की बात है ये कुर्बानी 2024 पे होगा, ये 23 पे नहीं होगा, ये मैं आपको पहले बता रहा हूँ, ठीक है मेरे प्यारे भाई। अभी आपको एक और पैड दिखा के फिर पूरी लाट एक साथ दिखाते हैं मेरे भाई। तो मेरे प्यारे भाई ये राजनपुरी गुलाबी फेस में सिंगू वाली मेरी फेवरेट आ रही है, ये माशाल्लाह से नंबर 8 पे आ रही है। तो अभी आपको पूरी लाट एक साथ चला फिरा के दिखाते हैं मेरे प्यारे भाई। ये मेरे प्यारे भाई अभी आपको चला फिरा के दिखा रहा हूँ, बिल्कुल ही खूबसूरत और आउट क्लास चीज़ें। जो भाई पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से कार्गो की सर्विस भी हमारी पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है। अगर आप लोग मेरे फार्म पर विजिट करना चाहते हैं तो मेरे प्यारे भाई आप लोग आ सकते हैं, ठीक है मेरे प्यारे भाई। थैंक यू दोस्तों।